ثقافت ابھی بھی چترال کے اندر زندہ ہے. یہ چترال کے لوگوں کی کلچر کے ساتھ محبت کی وجہ سے چترال کلچر کے لحاظ سے ایک ایسا علاقہ ہے, ایسا ایریا ہے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں پوری دنیا میں چترال کی جیسے کوئی مثال نہیں ہوتی. چترال کے اندر 12 مختلف زبانیں بولی جاتی ہیں جو صرف چترال کے اندر بولی جاتی ہیں. تو آج کے جو پروگرام ہے چترال کلچر ڈے منا رہے ہیں, اس کا مقصد یہ ہے کہ چترال کی ثقافت کو نیشنل اور انٹرنیشنل سطح پر اجاگر کرنا اور اس کے ہم عمل کو پیغام دینا اور چترال کی طرف ٹورسٹ لے کے آنا. چترال امن ہے اور کلچرلی ایک رچ ایریا ہے, اس لیے ہم پورے پاکستان سے اور انٹرنیشنل کمیونٹی سے ہم اپنے کلچر کے ذریعے دعوت دے رہے ہیں کہ وہ چترال آئیں. چترال میں پولو ہے, چترال میں کلاش کلچر ہے, چترال میں کو کلچر ہے, چترال میں وقی گوجر اور شیخ کمیونٹی کے مختلف کلچر گلدستہ ہے. اور چترال آئیں اور چترال کے ایک پرامن اور پرسدہ ماحول کو انجوائے کریں. اوکے جی, تھینک یو جی.